أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان نہایت رحم فرمانے والے ہیں. ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا, حضرات ان آیتوں کے اندر ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے سخت وعید بیان فرمائی ہے جو اللہ کی کتاب کے احکامات کو, اللہ کے بیان کیے ہوئے احکامات کو اور مسائل کو چھپاتے ہیں اور لوگوں کو بتاتے نہیں. اس مضمون کی آیت پہلے بھی گزر چکی ہے. کچھ تھوڑا سا پہلے یہودیوں کے تذکرے میں یہ بات گزری ہے. اس سے تقریباً ایک رکوع پہلے یہ بات گزر چکی ہے کہ یہودی لوگ اپنے کتاب کے احکامات کو چھپاتے تھے. اللہ تعالیٰ نے جو کتاب ان کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اتاری, توریت, کہ یہودی لوگ توریت کے احکامات کو چھپاتے تھے, احکامات میں تبدیلی کر دیا کرتے تھے, جس مسئلے کو مناسب سمجھا بتا دیا. ان کے راہبوں کا, ان کے پادریوں کا, ان کے پوپوں کا یہ طریقہ تھا کہ وہ
اپنی مصلحت کے اعتبار سے احکام بتاتے تھے اور بہت سے احکامات کو چھپا لیتے تھے. اسی میں ایک مسئلہ یہ گزرا ہے پچھلی آیتوں میں, الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم وان فریقا منہم لیکتمون الحق وہم یعلمون. اس آیت کی تفسیر پچھلے ہفتوں میں گزر چکی ہے کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ, ان کی نشانیاں, ان کی نبوت کی علامتیں یہود و نصارہ کی آسمانی کتابوں میں کھول کر بیان کر دی گئی تھی. وہ کتاب جو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئی اور وہ کتاب جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئی, ان کتابوں میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کیا گیا تھا اور یہ بتلایا گیا تھا کہ ایک آخری نبی جن کے بعد پھر کوئی نبی نہیں آئے گا, وہ آخر زمانے میں آئیں گے, اللہ کی طرف سے مبعوث ہوں گے, نبوت ان کو دی جائے گی اور ان کو آسمانی کتاب اور آسمانی تعلیمات بھی دی جائیں گی اور ان کا نام احمد ہوگا. ان کی ساری علامتیں بیان کی گئی تھیں کہ وہ کس طرح کے علاقے میں پیدا ہوں گے اور ہجرت کر کر کس طرح کے علاقے میں جائیں گے, ان علاقوں کی صفات بیان کی گئی. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کھلا ہوا تذکرہ ان کی کتابوں میں موجود تھا, لیکن یہودیوں نے جب دیکھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی نسل میں, ان کے قبیلے میں, ان کی برادری میں نہیں پیدا ہوئے بلکہ عربوں میں پیدا ہوئے ہیں, قریش میں پیدا ہوئے ہیں, بنی اسرائیل میں سے نہیں ہیں, تو انہوں نے اپنی کتاب کی یہ ساری علامتیں اور سارے تذکرے چھپا لیے, اپنی قوم سے بھی چھپایا, عربوں سے بھی چھپایا. حالانکہ قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی علامتوں سے, یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, کہ یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل اس طرح پہچانتے ہیں جیسے باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے. بیٹا چاہے جتنا حلیہ بدل لے, چاہے جیسا چاہے لباس پہن لے, باپ کی نظروں سے نہیں چھپ سکتا. جس باپ نے اسے بچپن سے لے کر اب تک پالا ہے, کہ جس طرح باپ اپنے بیٹے کو ہر حال میں پہچان لیتا ہے, کھلی آنکھوں پہچانتا ہے, اسی طرح یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے ہیں کہ یہ نبی برحق ہیں, آخری نبی ہیں, خاتم النبیین ہیں, اور وہی نبی ہیں جس نبی کے آنے کی بشارت ان کی آسمانی کتابوں میں ان کے نبیوں نے دی تھی, لیکن پھر بھی چھپاتے ہیں. لیکتمون الحق, اس کھلے ہوئے حق کو چھپا رہے ہیں, جانتے بوجھتے چھپا رہے ہیں اور کسی کو اس کی خبر نہیں ہونے دے رہے ہیں. اپنی قوم سے بھی چھپا رہے ہیں, عربوں سے بھی چھپا رہے ہیں. تو یہودیوں کی یہ عادت تھی, یہ خصلت تھی کہ وہ اللہ کی کتاب کے احکامات کو چھپا لیا کرتے تھے, اپنی قوم کو نہیں بتاتے تھے. یہاں ان آیتوں کے اندر وعید سنائی جا رہی کہ اللہ تعالیٰ نے جو احکامات کھول کھول کر اپنی کتاب میں بیان کر دیے ہیں, جن احکامات کو واضح طور پر اللہ نے بیان فرما دیا ہے, ان احکامات کو چھپانا, ان کی تعلیم نہ کرنا, دوسروں تک وہ احکامات نہ پہنچانا, کہ اللہ تعالیٰ اس پر وعید سنا رہے ہیں کہ ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت اور ساری مخلوق ایسے لوگوں پر لعنت بھیجتی ہے اور وہ ہمیشہ اس طرح کی لعنت کے عذاب میں رہیں گے اور آخرت میں جہنم میں جھونکے جائیں گے. ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدی من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب, بے شک جو لوگ چھپاتے ہیں ان مضامین کو جن کو ہم نے نازل کیا ہے. ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدی, جو لوگ اخفا کرتے ہیں یعنی چھپاتے ہیں ان مضامین کو, ان احکامات کو جن کو ہم نے نازل کیا ہے,
من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب، جو احکامات ایسے ہیں کہ واضح ہیں، والہدا، اور دوسروں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہیں. جو لوگ ایسے احکامات کو چھپاتے ہیں، جو احکامات بالکل کھلے ہوئے ہیں، واضح ہیں، لوگوں کے لیے ان میں ہدایت ہے، کہ جو لوگ ایسے احکامات کو چھپاتے ہیں، من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب، بعد اس کے کہ ہم نے ان کو کتاب میں عام لوگوں پر ظاہر کر دیا ہے، باوجود اس کے کہ ہم وہ احکامات کھول کھول کر بیان کر چکے ہیں کتاب میں. یہاں حضرات مفسرین نے فرمایا ہے کہ توریت اور انجیل مراد ہے، کہ جو کتابیں اللہ تعالیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے دوسرے انبیاء پر نازل فرما چکے ہیں، کہ جیسے توریت اور انجیل، کہ اللہ تعالیٰ نے ان میں جو احکامات کھول کھول کر بیان کر دیے، اور ان احکامات میں لوگوں کے لیے کھلی ہوئی ہدایت، اور پھر بھی ان احکامات کو چھپا رہے ہیں لوگ، ان احکامات کو نہیں بتلا رہے ہیں، دوسروں تک اس کی تبلیغ نہیں کر رہے ہیں، دوسروں تک ان احکامات کو نہیں پہنچا رہے ہیں، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون، ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ بھی لعنت فرماتے ہیں، اور ایسے لوگوں پر دوسرے بہت سے لوگ لعنت کرنے والے بھی لعنت بھیجتے ہیں. اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون، کہ جو اللہ کے احکامات کو چھپاتے ہیں، اللہ کے واضح احکامات کو کا اخفا کرتے ہیں، کہ اللہ نے جو علوم بیان کیے ہیں، جو احکامات بیان کیے ہیں، وہ احکامات جو بالکل واضح ہیں اور جن کی ہر انسان کو ضرورت ہے، ہر ایک کو ضرورت پڑتی ہے، ایسے احکامات کو جو لوگ چھپائیں گے اور ان کو معلوم ہے وہ احکامات، پھر بھی وہ احکامات نہیں بتا رہے ہیں، تو ان کے لیے اللہ کی طرف سے وعید ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں پر لعنت بھیجتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں پر لعنت بھیجتے ہیں. تو جس طرح یہ وعید یہود و نصارہ کے لیے ہے، ان کے عالموں کے لیے، ان کے راہبوں کے لیے، ان کے پوپ کے لیے، کہ وہ اپنے آسمانی کتابوں کے احکامات کو چھپا دیتے ہیں اور دوسروں تک اس کو نہیں پہنچنے دیتے، اسی طرح یہ وعید ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو قرآن کے احکام کو چھپائے، قرآن کے مسائل کو چھپائے، کہ وہ احکامات قرآن کے میں بیان کیے گئے ہوں، یا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حدیثوں میں جن کو بیان کیا ہے، امت کو ان کی ضرورت ہے، عام لوگوں کو ان کی ضرورت ہے، اور ہر ایک کو ان کی حاجت ہے، ان کا حکم بھی حضرات مفسرین نے یہی بیان فرمایا ہے کہ ایسے احکام کو اگر کوئی عالم چھپائے گا، جان بوجھ کر چھپائے گا، تو وہ بھی اس لعنت میں داخل ہو جائے گا. لیکن اس وقت جب وہاں کوئی دوسرا عالم بتانے والا موجود نہ ہو. یعنی حضرات فقہا نے یہ مسئلہ بیان کیا ہے یہاں پر دوسری حدیثوں کی روشنی میں، کہ جہاں کوئی ایک ہی عالم ہو، اس کے علاوہ کوئی مسئلہ بتانے والا نہیں، اور اس کو صحیح حکم معلوم ہے، پھر بھی وہ صحیح حکم عوام کو نہیں بتا رہا، تو وہ بھی اس وعید میں شامل ہو جائے گا. لہذا احکامات اللہ نے جو بیان فرمائے ہیں، وہ قرآن میں بیان فرمائے ہوں یا قرآن سے پہلی کتابوں میں، وہ اس لیے ہیں کہ امت تک ان کو پہنچایا جائے، وہ اس لیے ہیں کہ امت ان سے واقف ہو اور ان پر عمل کرے. لہذا ان احکامات کو چھپانا یہ بڑی محرومی کی بات ہے. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں پر لعنت بھیجتے ہیں، یعنی اس کو اپنی رحمت سے محروم فرما دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون، ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ لعنت فرماتے ہیں، یعنی ان کو اپنی رحمتوں سے محروم فرما دیتے ہیں. وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ، اور دوسرے بہت سے لعنت کرنے والے بھی ان پر لعنت بھیجتے ہیں. وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ، یہاں حضرات مفسرین نے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور ان کی احادیث کی روشنی میں بڑی عجیب و غریب بات لکھی ہے، کہ گناہوں کی وجہ سے
اللہ کے احکامات کو چھپانے کی وجہ سے جب انسان اللہ کی لعنت کا مستحق بن جاتا ہے، جب انسان اللہ کی لعنت کا مستحق بن جاتا ہے اور اللہ اس پر لعنت فرماتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ زمین و آسمان کی تمام مخلوق اس پر لعنت بھیجتی، زمین و آسمان کی تمام مخلوق اس پر لعنت بھیجتی ہے، وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ، کہ لعنت کرنے والے ان پر لعنت بھیجتے رہتے ہیں. وہ کون ہوتے ہیں لعنت کرنے والے؟ بس اس کی تفسیر میں حدیث میں یہ آیا ہے اور علماء مفسرین نے لکھا ہے کہ زمین پر چلنے والے جانور، جنگلوں میں رہنے والے جانور، انسانی بستیوں میں رہنے والے مانوس جانور، ہمارے حیوانات اور چوپائے جن سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں، یا درندے جانور جو جنگلوں میں رہتے ہیں، زمین کے اوپر رینگنے والے کیڑے مکوڑے حشرات الارض، سمندر میں رہنے والی مچھلیاں اور اللہ کی مخلوق، فضاؤں میں اڑنے والے چرندے، فضاؤں میں اڑنے والے پرندے، کہ یہ سب کے سب لعنت بھیجتے ہیں اس شخص جس پر اللہ لعنت بھیجتا ہے. کہ گناہوں کا سب سے بڑا وبال یہ ہوتا ہے، گناہوں کا وبال یہ ہوتا ہے کہ گناہ میں کر رہا ہوں، گناہ میں کر رہا ہوں، انسان گناہ کر رہا ہے، اور اس کا وبال، اس گناہ کی نحوست یہ جانور جو ہمارے ارد گرد رہتے ہیں، وہ چاہے کیڑے اور مکوڑے ہی کیوں نہ ہوں، کہ اس گناہوں کی نحوست کا اثر ان جانوروں تک پہنچتا ہے، ان حیوانوں تک ان گناہوں کی نحوست کا اثر پہنچتا ہے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ گناہگار کے حق میں یہ جانور بھی بد دعا کرتے ہیں اور اس پر لعنت بھیجتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ گناہگار انسان جو گناہ کر رہا ہے کھلم کھلا، اللہ کے حکموں کی خلاف ورزی کر رہا ہے، صرف اس کی نحوست اسی کی ذات تک محدود رہتی ہے، کہ ایسا نہیں ہے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھول کر بیان کر دیا گیا ہے، فرما دیا ہے، کھول کر بیان کر دیا ہے کہ میرے گناہ کا اثر میری ذات تک محدود نہیں رہتا، انسان کی ذات تک نہیں رہتا، گناہگار کی ذات تک نہیں رہتا، بلکہ اس کے ماحول میں جو چرندے پرندے رہتے ہیں سب تک ان کا گناہ، اس گناہ کا اثر پہنچتا ہے، اس کی نحوست وہ محسوس کرتے ہیں. اور جب ان جانوروں پر اس کی نحوست پڑتی ہے تو وہ اس گناہگار کے حق میں بد دعا کرتے ہیں اور اس پر لعنت بھیجتے ہیں. وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ، لعنت کرنے والی بھی اس پر لعنت بھیجتے ہیں. تو گناہ کا ایک اثر فوری طور پر یہ ہوتا ہے کہ اس کی نحوست ہمارے ماحول میں سرایت کر جاتی ہے، اور اس کا اثر صرف جانوروں تک محدود نہیں رہتا. علماء نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ گناہگار کے گناہ کا اثر جس طرح جانوروں پر ہوتا ہے، حیوانات پر ہوتا ہے، اسی طرح نباتات پر بھی ہوتا ہے، اسی طرح زمینوں سے اگنے والی فصلوں پر ہوتا ہے اس کا اثر، کہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے فصلیں خراب ہو جاتی ہیں، ہمارے گناہوں کی وجہ سے فصلیں اگتی نہیں ہیں، ہمارے گناہوں کی وجہ سے پھل کم آتا ہے، ہمارے گناہوں کی وجہ سے ان فصلوں میں جراثیم پیدا ہو جاتے ہیں، ہمارے گناہوں کی وجہ سے وہ فصلیں نقصان دہ بن جاتی ہیں، ہمارے گناہوں کی وجہ سے وہ فصل ہمارے جسم کی غذا بننے کے بجائے ہمارے جسم کے لیے مضر بن جاتی ہے اور اس سے ہمیں نقصان ہونے لگتا ہے. کہ گناہوں کا اثر یہ ہوتا ہے. اس لیے گناہ کو کبھی معمولی نہیں سمجھنا چاہیے. گناہ چاہے جتنا چھوٹا ہو وہ اپنا اثر دکھلا کر رہتا ہے، اور گناہ ہو جائے تو فوراً اللہ سے توبہ کرنی چاہیے تاکہ اس کی وہ نحوست جو ماحول میں پھیلی ہے اللہ اس کو ختم فرما دے. اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون. دوسری بات، آگے چل کر آ رہی ہے لعنت ہی کے متعلق اگلی آیت میں، اس کو وہیں انشاءاللہ عرض کروں گا. اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَبَيَّنُوا فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ.
مگر جو لوگ توبہ کر لیں اور اپنے اعمال کی اصلاح کر لیں مگر جو لوگ توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں وہ بینوں اور ان مضامین کو بیان کر دیں اور ظاہر کر دیں جن کو انہوں نے چھپایا تھا، فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ، تو ایسے لوگوں پر میں متوجہ ہو جاتا ہوں، میں ایسے لوگوں پر رحمت کے ساتھ توجہ کرتا ہوں، فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جن لوگوں نے توبہ کر لی اپنی بدعملیوں سے، کتمان علم، علم کو چھپانا، اللہ نے جو علم نازل فرمایا ہے، اللہ نے جو احکامات نازل فرمائے ہیں اس علم کو چھپایا لیکن پھر بعد میں توبہ کر لی، اپنے اعمال کو درست کر لیا، شریعت پر عمل کر لیا، شریعت کے پابند بن گئے، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سچا پکا ایمان لا کر ان کی تعلیمات پر عمل کرنے لگے، وَبَيَّنُوا، جن احکامات کو چھپایا تھا ان کو کھول کھول کر بیان کر دیا اور واضح کر دیا، اللہ فرما رہے ہیں فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ، تو ایسے لوگوں پر میں متوجہ ہوتا ہوں اپنی رحمت کے ساتھ، وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، اور میں تو بہت کثرت سے توبہ قبول کرتا ہوں اور بڑی مہربانی کرنے والا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں اپنی صفات بیان کرتے ہیں جگہ جگہ قرآن کے اندر کہ میں بہت زیادہ توبہ کو قبول کرنے والا ہوں، کہ توبہ کرنے والا توبہ کر کے تو دیکھے کہ میں کس طرح معاف کرتا ہوں اسے، کہ انسان گناہگار ہے، انسان کی طبیعت میں اور فطرت میں گناہ کی طرف میلان ہوتا ہے اور وہ بہانے بہانے سے گناہ کرتا رہتا ہے، لیکن حدیث میں آتا ہے بہترین گناہگار وہ ہے جو گناہ کر کر توبہ کر لے، اللہ سے معافی مانگ لے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا ہوں اور بہت زیادہ رحیم ہوں، بڑا مہربان ہوں، کہ اللہ کے رحم کا تقاضا ہے کہ جب بندہ اسے توبہ مانگے اللہ اس کی توبہ کو قبول فرما لے، گناہوں سے معافی مانگے تو اس کے گناہ کو معاف فرما دے۔ ہماری کمی کیا ہوتی ہے کہ ہماری کمی بس یہ ہوتی ہے کہ ہم گناہ تو کرتے رہتے ہیں توبہ کا خیال ہم کو نہیں آتا، ہم ان گناہوں سے معافی نہیں مانگتے، کہ اپنے گناہوں کو یاد کر کر کے اللہ سے معافی مانگنا، اس گناہ سے توبہ کرنا، یہ اس گناہ کے اثر کو دھو دیتا ہے، کہ توبہ کرنے سے وہ گناہ اس طرح صاف ہو جاتا ہے جس طرح کپڑے کو دھو کر اس کے دھبے کو صاف کر دیا جاتا ہے، اس گناہ کی نحوست بھی ختم ہو جاتی ہے، اس کا اثر ختم ہو جاتا ہے، ورنہ جب تک توبہ نہیں کی وہ گناہ اپنی جگہ باقی، نامہ اعمال میں لکھا ہوا ہے اور اس کی نحوست بھی معاشرے میں پھیل لیتی ہے، اور جب گناہ زیادہ بڑھتے ہیں، جب گناہوں کا زیادہ وبال پھیلتا ہے، پھر وبائیں پھوٹتی ہیں، پھر اللہ کی طرف سے مختلف شکلوں میں عذاب آتے ہیں، کبھی وباؤں کی شکل میں عذاب آتے ہیں، کسی بیماری کی وبا پھوٹ جاتی ہے اور وہ وبا پھیلنے لگتی ہے اور اس کا علاج تلاش کرنا مشکل ہو جاتا ہے، کبھی اللہ تعالیٰ ظالم حاکموں کو، حکمرانوں کو مسلط کر دیتے ہیں جو ظلم و ستم کرتے ہیں، نہ جانے کتنے طریقے ہیں اللہ کے سزا دینے کے، یہ سب کچھ ہوتا ہے ہمارے اپنے بدعملی کے نتیجے میں۔ ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار اولئک علیہم لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، جس لعنت کا اوپر تذکرہ آیا تھا اللہ تعالیٰ پھر اس لعنت کے کو دہرا رہے ہیں دوبارہ، لیکن پہلے ان لوگوں کے بارے میں تھا جو اللہ کے احکام کو چھپاتے ہیں، اب ان کے بارے میں ہے جو اللہ کے حکموں کو توڑتے ہیں، اللہ کے حکموں کی فرما برداری نہیں کرتے۔ ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار، یقیناً جو لوگ کفر اختیار کریں، اسلام نہ لائیں، اسلام قبول نہ کریں، کفر میں رہیں، یقیناً جو لوگ اسلام نہ لائیں اور کافر رہیں، وماتوا وهم کفار، اور کفر کی حالت میں ان کو موت آئی، دنیا سے کافر
ہو کر رخصت ہوئے، موت ان کی کفر کے حالت میں آئی. ہاں یقیناً وہ لوگ جو اسلام نہ لائیں اور اسی حالت کفر میں، اسی حالت غیر اسلام پر مر جائیں، اولئک علیہم لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت اور فرشتوں کی لعنت اور تمام آدمیوں کی لعنت ہوتی ہے. کیا بات اللہ بیان کر رہا ہے کہ اس دنیا سے جو کفر کی حالت میں جائے گا، جو اس دنیا سے کفر و شرک کی حالت میں مر کر جائے گا، اللہ کی بھی لعنت ہے اس کے ساتھ، تمام فرشتوں کی لعنت ہے اور دنیا کے تمام انسانوں کی لعنت اس کے ساتھ لگ کر جاتی ہے، اور یہ لعنت اس کے ساتھ لگی رہتی ہے، ہمیشہ اسی لعنت میں رہتا ہے وہ. کہ اس کی شکل کیا ہوتی ہے کہ اب اس کافر کا ٹھکانہ جہنم ہے، ہمیشہ کے لیے اس کو جہنم میں جھونک دیا جاتا ہے، اور اسی لعنت میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہتا ہے. کہ اللہ کی رحمت سے دوری، کہ اب کبھی اللہ کی رحمت سے اس کو قربت نہیں ہو سکتی، وہ ہمیشہ کے لیے اللہ کی رحمت سے دور کر دیا گیا اور ہمیشہ کے لیے جہنم کے عذاب میں جھونک دیا گیا. ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار، بہت ڈرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا آخری وقت ایسے حال میں آئے کہ ہم مومن ہوں، کلمہ ہماری زبان پر جاری ہو اور دل ہمارے اللہ کے اوپر ایمان و یقین کے ساتھ معمور ہو. ہاں سوئے خاتمہ سے بہت زیادہ پناہ مانگنی چاہیے. اے اللہ ہمارا خاتمہ اچھا ہو، ایمان پر خاتمہ ہو، خاتمہ بالخیر ہو، اچھی حالت میں، اس حالت میں ہم دنیا سے رخصت ہوں کہ اللہ ہم سے راضی ہو اور مجھ سے راضی. ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار، یقیناً جو لوگ اسلام نہ لائیں اور اسی کفر کی حالت پر مر جائیں، اولئک علیہم لعنۃ اللہ، ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت، والملائکۃ اور فرشتوں کی لعنت، والناس اجمعین اور آدمیوں کی بھی سب کی لعنت، خالدین فیہا، وہ ہمیشہ ہمیشہ اسی لعنت میں رہیں گے. خالدین فیہا کہ ایسے لوگ جو کفر کی حالت میں مر کر دنیا سے گئے ہیں، ہمیشہ ہمیشہ اسی لعنت میں رہیں گے جہنم کے اندر، اور جہنم کا عذاب جھیلتے رہیں گے. لا یخفف عنہم العذاب، ان سے وہ عذاب کبھی ہلکا نہیں ہونے دیا جائے گا. خالدین فیہا کہ یہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ اس لعنت میں رہیں گے. اس لعنت کی تفصیل بیان کر رہے ہیں، لا یخفف عنہم العذاب، کہ یہ جہنم کا عذاب ہوگا اور اس جہنم کے عذاب میں وہ ہمیشہ مبتلا رہیں گے، اور اس عذاب میں کبھی کوئی کمی نہیں ہوگی، ڈھیل نہیں دی جائے گی کوئی، عذاب میں کبھی کوئی کمی نہیں ہوگی. جیسا عذاب پہلے دن، ویسا عذاب ہمیشہ چلتا رہے گا. ایسا نہیں کہ جہنم کی وہ آگ کسی وقت ٹھنڈی ہو جائے اور کسی وقت راحت مل جائے، کہ وہ عذاب تو اب ہمیشہ ہمیشہ کا ہے اور ہمیشہ اسی عذاب میں دہکتے رہیں گے، جھلستے رہیں گے اور ختم ہوتے رہیں گے. لا یخفف عنہم العذاب، اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. کہ جو لوگ کفر کی حالت میں مر کر دنیا سے گئے ہیں، ایک تو اللہ کی لعنت، پھر فرشتوں کی لعنت، پھر تمام مخلوق کی لعنت ان پر، اور پھر وہ اس لعنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. لا یخفف عنہم العذاب، ان سے عذاب ہلکا نہیں ہونے دیا جائے گا. ولا هم ينظرون، اور نہ ان کو کوئی مہلت دی جائے گی. دنیا میں اللہ تعالیٰ مہلت دیتے ہیں، دنیا میں اللہ تعالیٰ مہلت دیتے ہیں، ایک گناہ کیا، دو گناہ کیے، دس گناہ کیے، ہزار گناہ کیے، دو مہلت مل گئی، شاید کبھی توبہ کر لے، شاید کبھی توبہ کر لے، ابھی 20 سال کا ہے، ابھی 30 سال کا ہے، ابھی 40 سال کا ہے، توبہ کر لے، شاید توبہ کر لے، بڑھاپا آ گیا، شاید توبہ کر لے، ڈھیل مل رہی ہے، لیکن وہ گناہوں میں ملوث ہے، گناہوں میں اور اپنے کفر و شرک میں مبتلا ہے. اور پھر جب دنیا سے اسی کفر کی حالت میں مر کر چلا گیا، اپنے کفر سے توبہ نہیں کی، اب وہ اللہ کی اور اللہ کے فرشتوں کی اور تمام مخلوق کی لعنت کا مستحق بن جاتا ہے، اور پھر وہ ہمیشہ کے لیے جہنم کا ایندھن بن جاتا ہے، اور پھر کبھی بھی اس کا عذاب ہلکا نہیں ہو سکتا. کہ مہلت کا زمانہ تو دنیا کا زمانہ تھا، وہ اس نے ضائع کر دیا، اب آخرت میں کوئی مہلت نہیں.
ایک دوسری بات جو یہاں عرض کرنی تھی اور حضرات مفسرین نے لکھی ہے وہ یہ ہے، وماتوا وهم کفار، جو یقینی طور پر کفر کی حالت میں مرا ہے، جس کے بارے میں یقین ہے کہ ہاں یہ کافر ہی مرا ہے، اس نے اپنی کفر سے توبہ نہیں کی تھی، نام لے کر صرف اسی پر لعنت بھیجی جا سکتی ہے، ورنہ لعنت بھیجنا کافروں کے لیے بھی ہمارے لیے جائز نہیں، ہمارے لیے یہ جائز نہیں کہ کسی کافر کو متعین طریقے سے اس کا نام لے کر اس پر لعنت بھیجیں، کیونکہ ہمیں نہیں معلوم اس کا آخری وقت اور آخری حال کیا تھا، اس کا آخری وقت اور آخری حال کیا تھا ہمیں نہیں معلوم یقینی طور پر، لہذا کسی کافر کو متعین طریقے سے لعنت اور ملامت نہیں کر سکتے. ہاں ایک عمومی بات، عام طریقے سے تمام کفار پر لعنت بھیجی جا سکتی ہے، اس کی اجازت ہے، اے اللہ کافروں پر تیری لعنت ہو، کفار کو تباہ اور برباد کر دے، یہ ایک الگ چیز ہے، لیکن کسی متعین کافر پر، کسی متعین شخص پر جو کافر ہے لیکن ہمیں نہیں معلوم اس کا انجام کیا ہوا، اس کے بارے میں لعنت کا کلمہ یا لعنت سے ملتا جلتا کوئی کلمہ استعمال کرنے کی شریعت میں ہم کو اجازت نہیں. حضرات مفسرین نے اس سے ایک نکتہ نکالا ہے، وہ ذرا سمجھنے کا ہے، جب ایک کافر کو ہم لعنت نہیں بھیج سکتے حالانکہ ہم جانتے ہیں وہ کافر، تو مسلمان پر لعنت بھیجنا کیسے جائز ہے؟ ایک اپنے مسلمان بھائی پر ہم لعنت و ملامت کیسے کر سکتے ہیں؟ یا لعنت جیسا جملہ کہ جس میں لعنت کے معنی پائے جاتے ہوں، اس جیسا جملہ ایک مسلمان بھائی کے لیے ہم کیسے استعمال کر سکتے ہیں؟ حضرات فقہا نے لکھا ہے، اپنے مسلمان بھائی کے لیے لعنت کا کلمہ استعمال کرنا، یا وہ مردود ہے یا وہ برباد ہو جائے، اس طرح کے الفاظ اس کے لیے نکالنا یہ جائز نہیں ہے. جب کافر کے لیے جائز نہیں تو مسلمان کے لیے کیسے جائز ہے؟ یہاں تک لکھا ہے کسی حیوان کے بارے میں بھی لعنت کا کلمہ نہیں استعمال کر سکتے ہیں. بہت ڈرنے کی بات ہے، ذرا سی مخالفت ہوتی ہے، ذرا سی کہا سنی ہو جاتی ہے اور ہم لعنت و ملامت کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور اپنے مسلمان بھائیوں کے حق میں ہی بد دعا کرنی شروع کر دیتے ہیں، یا ان پر لعنت جیسے الفاظ بھیجنے شروع کر دیتے ہیں. ہاں یہ بہت ڈرنے کی چیز ہے، حضرات علماء نے اس کو منع فرمایا ہے، ناجائز لکھا ہے. اور بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جس پر ہم لعنت بھیج رہے ہیں، جس کو ہم مردود سمجھ رہے ہیں، اگر وہ ہمارا مسلمان بھائی، اگر وہ اس لعنت کا مستحق نہیں ہے، اس بدعا کا مستحق نہیں ہے، بدعا کرنے والے پر وہ بدعا پلٹ جاتی ہے. ہم نے تو اپنی مخالفت کی وجہ سے، اپنی دشمنی کی وجہ سے بدعا دے دی، یا لعنت جیسا کوئی کلمہ بول دیا، لیکن اللہ کے نزدیک وہ لعنت کا مستحق نہیں ہے، کیونکہ زیادتی میں نے بھی تو کی تھی، ظلم تو میں نے بھی کیا تھا کبھی اس پر، اس کو تو میں بھول چکا ہوں اور اب اس کی زیادتی یاد آ رہی ہے. ہاں حضرات علماء نے لکھا ہے کہ یہ دعا بد دعا پلٹتی ہے بد دعا کرنے والے پر، وہ خود تباہ برباد ہو جاتا ہے. اس لیے مسلمانوں کے حق میں تو بد دعا کرنے کی کوئی گنجائش کہیں سے کہیں تک ہے ہی نہیں. اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہیں، اس کی قدرت کا جس کو یقین ہو وہ بد دعا کیسے کرے گا؟ جب قلوب اس کے ہاتھ میں ہے تو قلوب بدلنے کی قدرت بھی اس کے ہاتھ میں. اگر کسی سے کوئی تکلیف پہنچ رہی ہے، کوئی دشمن ہے، کسی سے کوئی اذیت پہنچ رہی ہے، تو اللہ سے دعا مانگیے کہ اللہ اس کے دل کو بدل دے، تو قادر مطلق ہے، اس کی مخالفت سے میری حفاظت فرما دے. لیکن لعنت کرنا یا لعنت جیسے الفاظ کا استعمال کرنا یہ صحیح نہیں ہے. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ. اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں اللہ تعالیٰ خود اپنے بارے میں ارشاد فرما رہے ہیں، وہ تمہارا ایسا معبود ہے، الہ واحد، جو تم سب کے معبود
جو تم سب کے معبود بننے کا مستحق ہے، کہ اللہ تعالیٰ ایسے معبود ہیں جو معبود بننے کے مستحق ہیں، اس کے علاوہ کوئی معبود بننے کا حقدار نہیں ہے. لا الہ الا ہو، وہ تنہا ایک اکیلا معبود ہے، عبادت ہوگی تو صرف اس کی ہوگی، کوئی اور اس کے علاوہ پرستش کے قابل نہیں، عبادت کے قابل نہیں. ہو الرحمن الرحیم، ہو الرحمن الرحیم، وہ رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے، وہ بہت زیادہ رحمت کرنے والا، بہت زیادہ مہربان ہے، کہ جو اتنا مہربان ہو، اتنا رحیم ہو، عبادت کا مستحق بھی صرف وہ ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا عبادت کا مستحق نہیں. تو ہماری عبادت، ہماری عبادت صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے، ہماری دعائیں صرف اور صرف اللہ سے ہونی چاہیے، کسی اور کو ہم اپنا کارساز نہ سمجھیں. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ، وہ ایسا معبود ہے جو تم سب کے معبود بننے کا مستحق ہے، وہ تو ایک ہی معبود حقیقی ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہی بہت رحم کرنے والا اور بہت کرم فرمانے والا ہے. اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.